मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। बरतानिया ने कनाडा के साथ तिजारती मुज़ाकरात मौतल कर दिए। कैनेडियन वजीर तिजारत का बरतानवी हुकाम के रवैये पर मायूसी का इजहार। मैरी एनजी का कहना था कि दोनों ममालिक सार्फीन और सनत के लिए मुनसिफाना डील चाहते हैं। कैनेडियन वजीर खारजा की इसराइली हम मनसब से टेलीफोनिक गुफ्तगु। गजा में जारी सूरत हाल पर तश्वीश का इजहार। जूली ने दो रियासती हल के लिए कैनेडा के अजम का अदा किया। एनवायरमेंट कैनेडा का GTA के मौसम का खसूसी बयान जारी। GTA के मुख्तलिफ हिस्सों में मूसलाधार बारिश की पेशगोई। वीकेंड पर मौसम अबर आलूद रहने का इम्कान। अमरीका में पहली बार फांसी के बजाय नाइट्रोजन गैस से सजाए मौत दे दी गई। दो साल कबल स्मिथ को जहरीला इंजेक्शन लगाकर सजाए मौत देने की कोशिश नाकाम हो गई थी। इंसानी हकूक की तंजीमों ने नाइट्रोजन गैस से सजाए मौत को गैर इंसानी फेल करार दे दिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करते हैं खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. बरतानिया ने कनाडा के साथ तजारती मुज़ाकरात मुअत्तल कर दिए हैं। दोनों ने एक दूसरे पर सर्द मोहरी का इल्ज़ाम लगाया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया ने कनाडा के साथ तजारती मुज़ाकरात मुअत्तल कर दिए हैं। दोनों ने एक दूसरे पर सर्द मोहरी का इल्ज़ाम लगाता है। कनाडा की जानिब से ब्रेग्जिट के बाद उठाए गए आर्जी इकदाम में तोसी न करने के फैसले के बाद बरतानिया कनाडा के साथ तजारती मुज़ाकरात में ब्रेक लगा रहा है। लंदन ने जुमेरात को मुज़ाकरात में तौकफ़ का ऐलान एक मुस्तकिल तजारती माहदे के लिए मुज़ाकरात के नवे दौर से एक माह से भी कम वक्त पहले किया था। वज़ीर ज़राअत लॉरेंस मैकॉले ने खबर सामने आने के बाद कहा कि हमारा काम ये यकीनी बनाना है कि हम अपने किसानों की हिफाजत करें और हम ऐसा करने जा रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान तजारत एक अबूरी माहदे के तहत चलती है, जिस पर बरतानिया के यूरोपीय यूनियन से निकलने के बाद दस्तखत किए गए थे, जिसमें ज्यादातर तजारती कवानीन को बरकरार रखा गया था। दो बड़ी शिकें सिर्फ एक आर्जी मुद्दत के लिए लिखी गई। कनाडा ने भी हाल ही में मार्च के आखिर में ख़त्म होने वाले मुल्क के असल कवानीन पर आर्जी माहदे में तौसी करने का फैसला किया है। बरतानवी हुकूमत की तरफ से कहा गया है कि अगर पेशरफ नहीं हो रही है तो हम किसी भी मुल्क के साथ मुजाकरात को रोकने का हक महफूज रखते हैं। हम मुस्तकबिल में कनाडा के साथ बातचीत को दोबारा शुरू करने के लिए तैयार हैं, ताकि एक मजबूत तजारती ताल्लुक कायम किया जा सके, जिससे बहरे ओकियानूस के दोनों अतराफ के कारोबार और सार्फीन को फ़ायदा हो। लेकिन वजीर तजारत मैरी एनजी के दफ्तर ने मतलूब मुज़ाकरात का इल्ज़ाम बरतानवी गैर इरादी रवैये पर आयद किया है। पार्लियामेंट हिल पर एनजी ने कहा कि बामायनी मार्केट तक रसाई वो है जो हमारे ज़रई शोबे से वाकई अहम है। मैं मायूस हूँ कि उन्होंने इन मुज़ाकरात को रोक दिया है। उन्होंने नोट किया कि यूके कनाडा का तीसरा सबसे बड़ा तिजारती शराकत दार है और दोनों ममालिक सार्फीन और सनत के लिए मुनसिफाना डील चाहते हैं। तातुल का शिकार तिजारती मुज़ाकरात उस वक्त हुए जब कनाडा एक अलहदा पैसिफिक रिम तिजारती ब्लॉक की सरबराही का किरदार अदा कर रहा है। कनाडा की वजीर खारजा ने कहा है कि उन्होंने अपने नए इसराइली हम मनसब के साथ पहली बातचीत के दौरान गजा में फलस्तियों को दरपेश इंसानी बहरान के बारे में अपनी गहरी तशवीश का इजहार किया है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर खारजा ने कहा है कि उन्होंने अपने नए इसराइली हम मनसब के साथ पहली बातचीत के दौरान गजा में फलस्तियों को दरपेश इंसानी बहरान के बारे में अपनी गहरी तशवीश का इजहार किया है। मेलानी जुली के दफ्तर ने एक न्यूज़ रिलीज में कहा
کہ اس نے خطے میں جنگ کے مزید بڑھنے سے بچنے کے لیے کینیڈا کی سفارتی کوششوں کو اجاگر کرنے کے لیے بھی گفتگو کی۔ گلوبل افیئرز کینیڈا نے کہا کہ وزیر خارجہ نے اسرائیل کے نئے وزیر خارجہ اسرائیل کاٹس کے ساتھ کال کے دوران اس بات پر زور دیا کہ شہریوں کا تحفظ سب سے عام ہے، بشمول انہیں جان بچانے والے انسانی امداد تک رسائی کو یقینی بنانا۔ جی اے سی نے کہا، جولی نے بین الاقوامی قانون کے مطابق اسرائیل کے وجود اور اپنے دفاع کے حق کے لیے کینیڈا کی حمایت کی تصدیق کی۔ جولی نے کہا کہ انہوں نے غزہ سے کینیڈین مستقل رہائشیوں اور ان کے خاندان کے افراد کو نکالنے کے لیے حکومت کے تعاون پر کاٹرس کا شکریہ ادا کیا۔ جولی نے دو ریاستی حل کے لیے کینیڈا کے عزم کا اعادہ کیا، جس میں اسرائیلی اور فلسطینی امن اور سلامتی کے ساتھ شانہ بشانہ رہیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے جی ٹی اے کے لیے خصوصی موسمی بیان جاری کیا گیا ہے، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے جی ٹی اے کے لیے خصوصی موسمی بیان جاری کیا گیا ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کا کہنا ہے کہ 15 سے 25 ملی میٹر بارش ممکن ہے، جو کچھ علاقوں میں مقامی سیلاب کا باعث بن سکتی ہے۔ وفاقی موسمیاتی ایجنسی نے اپنی ایڈوائزری میں کہا کہ بارش بعض اوقات بہت زیادہ ہو سکتی ہے، جمی ہوئی زمین میں اس بارش کو جذب کرنے کی صلاحیت کم ہو جائے گی۔ بارش جمعے کی صبح کم ہونے کی توقع ہے۔ ٹورنٹو اور ریجن کنزرویشن اتھارٹی نے کہا کہ جبکہ بڑے پیمانے پر سیلاب کی توقع نہیں ہے، گرم درجہ حرارت، منجمد زمینی حالات اور پگھلنے والی برف اور برف کے ساتھ مل کر پیش گوئی کی گئی بارش کے نتیجے میں ندیوں کے نظام میں بہاؤ میں اضافہ ہوگا، جس سے پانی کی سطح معمول سے زیادہ ہو جائے گی اور اگلے دنوں میں بہاؤ زیادہ ہو جائے گا۔ جمعے کو بارش رکنے کے بعد ٹورنٹو میں موسم دن کے باقیہ حصے میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ کے ساتھ ابر آلود رہے گا۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق پیر تک سورج کے دوبارہ نمودار ہونے کی توقع نہیں ہے۔ ہفتے کے آخر میں ابر آلود حالات برقرار رہیں گے۔ ہفتے کو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 5 سینٹی گریڈ اور اتوار کو 2 سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ امریکہ میں پہلی بار ایک مجرم کی سزائے موت پر پھانسی کے بجائے نائٹروجن گیس کے ذریعے عمل درآمد کیا گیا، جس پر کڑی تنقید کی جا رہی ہے، مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں پہلی مرتبہ ایک مجرم کی سزائے موت پر پھانسی کے بجائے نائٹروجن گیس کے ذریعے عمل درآمد کیا گیا، جس پر کڑی تنقید کی جا رہی ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی ریاست الاباما میں 1989 میں ایک مبلغ نے اپنی اہلیہ کو انشورنس کی رقم کے لیے بے دردی سے قتل کرا دیا تھا، جس میں 2 اجرتی قاتلوں کو پھانسی کی سزا سنائی گئی تھی۔ ان میں سے ایک مجرم کینیتھ اسمتھ کو امریکہ کی تاریخ میں پہلی بار سزائے موت نائٹروجن گیس کے ذریعے دی گئی، جس کے لیے 58 سالہ مجرم کو ایک ایسا ماسک پہنایا گیا تھا جس میں نائٹروجن گیس بھری ہوئی تھی۔ اٹارنی جنرل نے میڈیا کو بتایا کہ نائٹروجن گیس سے بھرا ماسک پہنانے کے محض 40 منٹ کے اندر مجرم اسمتھ کی موت واقع ہو گئی۔ یاد رہے کہ کینیتھ اسمتھ کو 2 سال قبل مہک اور جان لیوا انجیکشن لگا کر بھی سزائے موت پر عمل درآمد کی کوشش کی گئی تھی، لیکن سزا کے لیے دیے گئے وقت کے دوران نس نہ ملنے کی وجہ سے مؤخر کر دی گئی تھی۔ جتنا یہ طریقہ سزائے موت پریشان کن ہے، اتنا ہی وہ قتل بھی حیران کن جس پر اسمتھ کینیتھ کو سزائے موت دی گئی تھی۔ امریکی مبلغ نے اپنی اہلیہ کو اجرتی قاتلوں سے صرف اس لیے قتل کروایا تھا کیونکہ انشورنس سے ملنے والی رقم سے وہ اپنے قرضے ادا کر سکیں۔ پولیس کو جب اس بات کا ادراک ہو گیا اور قریب تھا کہ وہ مبلغ چارلس سینٹ کو گرفتار کر لیتی، اس نے حقیقت سامنے آنے کے خوف سے خودکشی کر لی تھی۔ اسی طرح 2 میں سے 1 اجرتی قاتل کو 2010 میں پھانسی دی جا چکی ہے۔ خیال رہے کہ امریکی عدالت نے سزائے موت پر عمل درآمد سے محض 30 منٹ قبل رحم کی اپیل کو مسترد کر دیا تھا اور سزائے موت نائٹروجن گیس کے ذریعے دینے کے فیصلے پر قائم رہی تھی۔ اس سے قبل بھی سپریم کورٹ نے فیڈرل کورٹ کے ذریعے مجرم کے وکیل کی نائٹروجن گیس سے سزائے موت پر رحم کی اپیل کی استدعا کو بھی مسترد کر دیا تھا۔ یاد رہے کہ اقوام متحدہ سمیت انسانی حقوق کی تنظیموں نے نائٹروجن گیس سے سزائے موت کو غیر انسانی فعل قرار دے رکھا ہے۔ تاہم امریکی ریاستوں مسیسیپی، اوکلاہاما اور الاباما میں نائٹروجن گیس سے سزائے موت کی منظوری دے دی گئی تھی۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔